नाज़रीन, हिज़्बुल्लाह ने तेल अवीव को निशाने पर ले लिया है और लेबनान बॉर्डर पर कई इलाकों पर एक साथ हमला किया गया है। इस वक्त लरज़ उठा है इसराइल, जितने बड़े हमले हिज़्बुल्लाह की जानिब से किए गए हैं। इसके साथ साथ नाज़रीन, ईरान से बहुत बड़ी खबर ये सामने आई है कि ईरान अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम बहुत तेज़ी के साथ मुकम्मल कर रहा है और इस पर अमेरिका और मगरिब में खलबली मची हुई है, इसराइल में खलबली मची हुई है, क्योंकि ईरान ने बहुत तेज़ी कर दी है अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम को मुकम्मल करने में। ये अहम तरीन तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, सबसे पहले हम आपको लेबनान बॉर्डर पर लिए चलते हैं, जहां पर जंग एक नए फेज में, लिटरली एक नए फेज में दाखिल हो चुकी है। जो पेस अटैक्स हैं वो बढ़ चुके हैं, बहुत शिद्दत के साथ वहां पर हमले किए जा रहे हैं। ये जो हिज़्बुल्लाह का कमांडर शहीद हुआ है और सालेह अल अरूरी शहीद हुए हैं, उसके बाद जंग के एक नए मरहले का वहां पर आगाज कर दिया गया है और हिज़्बुल्लाह नई तर्ज के वेपन वहां पर इस्तेमाल कर रही और एक एक वक्त में कई हसास इलाकों को निशाना बनाया जा रहा है। तो अभी हमारे पास एक तो डिटेल्स हैं जो नए हमले किए गए हैं, फिर मैं आपके सामने इसराइली मीडिया की जुबानी रखूंगा कि वहां पर जंग की शिद्दत क्या है और हिज़्बुल्लाह इस वक्त इसराइल के साथ कर क्या रही है। पिछले 75 सालों में हिज़्बुल्लाह इतना बड़ा नुकसान नहीं पहुंचा सकती जितना आज वो डेंजरस इनके लिए साबित हो रही है। और इसराइली मीडिया ये भी कह रहा है कि भाई हिज़्बुल्लाह के पास ऐसी टेक्नोलॉजीज हैं जिसका हमारे पास कोई तोड़ नहीं है, हमारे पास कोई उनके मिसाइलों को इंटरसेप्ट करने के लिए टेक्नोलॉजी हमारे पास नहीं है। ये इसराइली मीडिया खुद इसका एतराफ़ कर रहा है, वो चीज़ें भी आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले नाज़रीन, एक बड़ी खबर यह है कि 20 इलाकों पर एक साथ हमला किया गया। जी हाँ, इसराइली मीडिया के मुताबिक 20 इलाकों पर एक साथ हमला किया गया है और वहाँ पर ये आप देखें, सायरन साउंड इन मोर देन 20 लोकेशंस एंड टाउन्स इन अपर गलीली नियर द बॉर्डर विद लेबनान। जंगी सायरन जो है वो 20 इलाकों में बज रहे हैं। ये तब बजते हैं जब कोई ड्रोन, मिसाइल या रॉकेट्स अंदर आता है तो तब ये सायरन बजना शुरू हो जाते हैं। वो कह रहे हैं कि 20 इलाकों में एक साथ ये सायरन बज रहे हैं। तो अभी का सबसे बड़ा हमला है। आप सोचिए कि 20 मुख्तलिफ सेटलमेंट्स पर अगर एक साथ हमले किए जा रहे हैं तो वहाँ पर क्या सूरत हाल होगी। जैसे उनके सफ़ेद सिटी पर हमला किया गया तो इतना केओस था कि हज़ारों इसराइली जो हैं वो ज़ेरे ज़मीन चले गए। फिर पेरेंट्स को कहा गया कि फौरी बच्चों को स्कूलों से लेकर निकले। ठीक है, इतना वहाँ पर शहर में भगदड़ और केओस मच चुकी थी, इतने वो ख़तरनाक हमले किए गए थे। अच्छा, इसके अलावा हिज़्बुल्लाह ने बताया कि उन्होंने जो स्पाई इक्विपमेंट है इसराइल का, उसको एक बार फिर निशाना बनाया है। ये दरअसल हिज़्बुल्लाह की नई स्ट्रेटजी हमने देखी है कि उन्होंने पहले दिन से ये जंग शुरू हुई है तो उन्होंने जो स्पाई इनके सर्वेलेंस का सामान था उसको निशाना बनाना शुरू किया और उसका उनको फ़ायदा ये हुआ हिज़्बुल्लाह को कि इसराइल ब्लाइंड हो गया उनको। अब देखें ना कि कितने बड़े हमले बाद में हिज़्बुल्लाह ने किए हैं, लेकिन इसराइल उसको डिटेक्ट नहीं कर सका। क्यों? क्योंकि उनका जो सर्वेलेंस का सारा इक्विपमेंट था वो हिज़्बुल्लाह ने तबाह कर दिया। तो अब इसमें नई बात यह है कि वो जो नया डिप्लॉय करने की कोशिश कर रहे हैं उसको भी तबाह किया जा रहा है। यानी उनको बिल्कुल मौका, भाई आपने आकर बॉर्डर पर उसको डिप्लॉय करना है ना, तो पहले तो मुआहदे के तहत हिज़्बुल्लाह बॉर्डर से 7 किलोमीटर पीछे थी, अब तो वो बिल्कुल फेंस के ऊपर खड़ी है और आपको देख रही है। तो जो ही नई टीम आती है या वो कोई डिप्लॉय कर देते हैं तो उसको भी उड़ा दिया जाता है। ये आप देखिए, वी टारगेटेड द न्यूली डेवलप्ड स्पाई इक्विपमेंट एट द बयाद बिल्दा साइट एंड हिट इट डायरेक्टली। अच्छा, इसके अलावा नाज़रीन एक और बड़ी अहम चीज़ सामने आई है और बड़ी दिलचस्प वैसे ये खबर है कि जिस हेडक्वार्टर को निशाना बनाया गया, जो नॉर्थ कमांड पर आज से 2 दिन पहले हमला किया, उस हवाले से एक बड़ी अहम चीज़ ये सामने आई है कि 4 दिन पहले जो इसराइली आर्मी चीफ है वो इस हेडक्वार्टर में आया था और उसने यहाँ पर खड़े होकर स्पीच की थी और बड़ी धमकी लगाई थी हिज़्बुल्लाह और लेबनान को। उन्होंने कहा था कि हम गजा की तरह लेबनान को, बेरूत को मलिया मेट कर देंगे और हिज़्बुल्लाह को तबाह बर्बाद कर देंगे। ये उसने वहाँ पर खड़े होकर धमकी लगाई थी। तो उसके 2 दिनों के बाद पूरा जो कमांड सेंटर है उसको उड़ा के रख दिया गया। इतने मिसाइल और इतने ड्रोन्स वहाँ पर दागे गए जिसका उनको समझ भी नहीं आया और ना वो इंटरसेप्ट कर सके। तो ये एक बड़ी, मैंने कहा, दिलचस्प खबर है कि वो जिसने वहाँ पर आकर धमकी लगाई जिस जगह पर, उन्होंने कहा अच्छा आप देख लेते, उन्होंने वो कमांड सेंटर और हेडक्वार्टर उड़ा दिया। अच्छा, इसके अलावा अब मैं इसराइली मीडिया की जुबानी, नाज़रीन बहुत इंपॉर्टेंट आज ये रिसर्च के साथ बयानात आपके लिए लेकर आए हैं। पूरे इसराइली मीडिया किस तरह से एनालाइज कर रहा है पूरी सिचुएशन को, क्या इंटेंसिटी है, वो अपनी जुबानी इसको फतह कह रहे हैं या शिकस्त कह रहे हैं, ये ज़रा मैं अब आपके सामने रखने जा रहा हूँ। ये पहला बयान देखिए, द सिचुएशन, ये इसराइली मीडिया कह रहा है, द सिचुएशन इन द नॉर्थ इज़ वेरी डिफिकल्ट एंड नसरुल्लाह इज़ अ वेरी स्मार्ट एंड वेरी डेंजरस पर्सन।
یہ اسرائیلی میڈیا کہہ رہا ہے کہ حسن نصراللہ جو کہ حزب اللہ کے سربراہ ہیں وہ بڑے سمارٹ ہیں اور بڑے ڈینجرس ہیں، اور جو سچویشن ہے نارتھ میں بہت ڈیفیکلٹ ہے وہاں پر۔ پھر آپ یہ دیکھیے جو ان کا بہت سب سے ایک بڑا اخبار ہے وہ کیا لکھ رہا ہے، اینالائز کر رہا ہے، حزب Allah's response is not something that can be underestimated as the drones that managed to infiltrate into Israeli territories avoided air defenses and managed to hit the headquarters of the Northern Command. It could have hit the commander of Uri Gurdin. اب یہ بڑی امپورٹنٹ انہوں نے بات کیا، انہوں نے کہا کہ اس حملے کو انڈر اسٹیمیٹ نہیں کرنا چاہیے۔ وہ جو ڈرون جو ہمارے ایئر ڈیفنس کو دھوکہ دے کر ڈیسیو کر کے ان میں انٹرسیپٹ نہ ہوئے بغیر اندر گھس آئے اور ہمارے ہیڈ کوارٹر کے اندر آ کر گرے، تو وہ ڈرون جو ہیں وہ ہمارے جو کمانڈر ہیں اس کو بھی نشانہ بنا سکتے تھے، یہ تو کمانڈر کے ادھر بھی جا کر اس کو ہٹ کر سکتے تھے، تو اس کو انڈر اسٹیمیٹ نہیں کرنا چاہیے۔ اور ابھی وہ کہہ رہے ہیں کہ بڑا خطرہ یہ ہے کہ حزب اللہ نے تو تیل اویو کو نشانے پر لیا ہوا ہے، حزب اللہ نے اب تیل اویو کو نشانے پر لے لیا ہے، یہ اسرائیلی میڈیا بھی ساتھ بیان کر رہا ہے، اور یہ اب اسرائیل میں کھلبلی مچی ہے، کانپ رہا ہے اس وقت اسرائیل کہ کیونکہ حزب اللہ نے یہ کیپیسٹی تو دکھا دی ہے کہ وہ ان کے ایئر ڈیفنس کو ناکام بنا کر اپنے ڈرونز اور میزائل اور راکٹس اندر بھیج سکتا ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ تیل اویو کو بھی ہٹ کر سکتا ہے۔ تو جس دن یہ حملہ ہو گیا اس کے بعد اسرائیل کے آخری چند دن بچیں گے، اس کے بعد پھر اسرائیل قائم نہیں رہ سکتا، اور جب یہ نئی جنگ چھڑنے جا رہی ہے تو حزب اللہ میں وہ کیپیبلٹی ہے کہ وہ تل ابیب سمیت ان کی تمام جو بندرگاہیں ہیں ان کو اڑا سکتا ہے، اور یہی اس وقت اسرائیل کو سب سے بڑا خطرہ ہے، اور وہ اس کا کرے کیا، اس کو کاؤنٹر کس طرح سے کرے، یہ ان کے پاس اس کا کوئی حل نہیں ہے۔ پھر آپ اسرائیلی میڈیا کے مطابق دیکھیے، there is no life in the north and the front line and the economic scene in the Galilee is murky. کوئی لائف نہیں ہے نارتھ میں۔ وہ لائف کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ آپ کا نظام زندگی تباہ ہو گیا، آپ کا مطلب جو ایک روٹین ہوتی ہے، آپ صبح اٹھتے ہیں، کام پر جاتے ہیں، کوئی اسکول جاتا ہے، یونیورسٹی جاتا ہے، کالج جاتا ہے، باقی روزمرہ ٹورزم ہو رہا ہے، دنیا سے لوگ آ رہے ہیں، مطلب پوری جو ایک نظام زندگی ہوتا ہے، ایک ایکٹیویٹی ہوتی ہے، دنیا چل رہی ہے، انویسٹمنٹ ہو رہی ہے، کنسٹرکشن ہو رہی ہے، سب تباہ و برباد ہو گیا، ایگریکلچر سب تباہ ختم۔ اب وہاں پر لائف کیا ہے؟ آپ انڈر گراؤنڈ بیٹھے ہوئے ہیں پناہ گزینوں کی طرح، بالکل جیسے انہوں نے غزہ کے لوگوں کو پناہ گزین کیا کہ ان کا اب صرف لائف کیا ہے کہ روٹی کی کوشش کرنا، کہ روٹی کہیں سے مل جائے، بس یہ لائف ہے۔ تو یہی کام اب ان کے ساتھ ہو رہا ہے۔ ان کو چلے یہ ایڈوانٹیج ہے کہ ریاست ان کو کھانا پانی پہنچا رہی ہے، ادھر تو مسائل ہی بہت زیادہ ہے نا، ادھر نہ کھانا ہے، نہ پانی ہے، نہ رہنے کی جگہ ہے، تو لیکن یہاں پر نظام زندگی مکمل طور پر تباہ ہو گیا ہے، صرف اٹھنا ہے، کھانا ہے اور سو جانا ہے، بس مطلب بالکل نہ گھروں کو واپس جا سکتے، اور وہ شہری کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پتہ نہیں کہ ہم واپس جائیں گے تو ہمارے گھر بچے ہوں گے یا نہیں بچے ہوں گے، کیونکہ اگر آپ دیکھیں نا تو 1948 سے جب سے یہ اسرائیل بنا ہے تب سے لے کر آج تک کبھی ان کے شہریوں کو گھروں سے نہیں نکلنا پڑا، کبھی ان اسرائیلیوں کو اپنے گھروں سے نہیں نکلنا پڑا، کیونکہ یہ تو آئے یہاں پر بادشاہی اور غنڈہ گردی کرنے کے لیے آئے تھے اور عیاشی کرنے کے لیے آئے تھے، یہ تو پہلی بار ان کو قربانیاں دینا پڑ رہی ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ یہ ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات، ان کے ہریٹس جو ایک بہت بڑا اخبار، یہ 2-3 بڑے اخبار ہیں، ان میں سے ایک ہریٹس ہے، یہ کیا کہہ رہا ہے کہ حزب اللہ نے جو اینٹی ٹینک میزائل کی ٹیکنالوجی بنا لی ہے، مطلب جو جس طرح سے وہ فائر کر رہے ہیں اس کا ہمارے پاس کوئی توڑ نہیں ہے، اور وہ اینٹی ٹینک میزائل کو ایز اے سنائپر یوز کر رہے ہیں، یہ آپ حساب لگائیں، مطلب یہ ہے کہ وہ اتنا پریسائزلی اور اتنا ایکوریٹلی ہٹ کرتے ہیں کہ جیسے کوئی سنائپر وہاں پر بیٹھا ہوا ہے۔ یہ میں بیان آپ کے سامنے رکھتا ہوں، وی بلیو دیٹ دا حزب اللہ واز دا فرسٹ ٹو یوز precise anti-tank missiles to target buildings. The big change that is happening now is that Hezbollah is using anti-tank missile as a sniper. The method of using anti-tank missile by Hezbollah is unprecedented in the world and there is no defense against it. کیونکہ دنیا میں کوئی ٹیکنالوجی بنی نہیں ہے اس اینٹی ٹینک میزائل کو کاؤنٹر کرنے کے لیے، اور اینٹی ٹینک میزائل تو ٹینک کو تباہ کرنے کے لیے لگایا جاتا ہے یا گاڑیوں کو تباہ کرنے کے لیے، اور بھائی بلڈنگز کو تباہ کرنے کے لیے کب سے یہ استعمال کیا جانے لگا، یہ اسرائیلی میڈیا چیخ رہا ہے کہ آپ دیکھیں نا کہ اینٹی ٹینک کا مقصد کیا تھا، کہ گاڑی کو تباہ کرنا ہے یا اس کو ٹینک کو تباہ کرنا ہے، یا پھر کہیں کو فوجی بیٹھے ہوئے ہیں ان کو چلے آپ چلا سکتے ہیں، اور بلڈنگ سے کیا کام ہے، اور ایسا اس کو سنائپر میتھڈ یوز کرنا، اس کا تو مطلب ایک مثال وائرس ہوتا ہے، اس کا ایک اینٹی وائرس ہوتا ہے، ہر چیز کا ایک اینٹی ڈوٹ ہوتا ہے، ہر ایک چیز کا وہ مطلب ٹینک ہے اور اس کا اینٹی ٹینک ہے،
تو اس کا اینٹی ٹینک کو ایز اے سنائپر یوز کرنے کا تو دنیا میں کبھی خیال ہی پیدا نہیں نہ ہوا. یہ اسرائیلی میڈیا چیخ رہا ہے کہ بھائی اس کا جب دنیا میں کوئی خیال پیدا ہی نہیں ہوا, کبھی اس کو اس طریقے سے استعمال کیا ہی نہیں گیا, تو اس کے جو اینٹی ٹیکنالوجی ہے اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے وہ دنیا میں ڈیولپ ہی نہیں ہوئی. یعنی وہ کہہ رہا ہے کہ دنیا میں پہلی بار اینٹی ٹینک میزائل کو اس انداز میں استعمال کیا جا رہا ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا ہمارے پاس کوئی میتھڈ ہی نہیں ہے, اس کو ہم کس طرح سے کاؤنٹر کریں. اچھا, اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو اسرائیلی میڈیا کہہ رہا ہے کہ جو حملوں کی شدت ہے اس میں بہت زیادہ اضافہ ہو چکا ہے, بہت زیادہ اس وقت انٹینسٹی جو ہے وہ بڑھ چکی ہے. یہ اسرائیلی میڈیا کی زبانی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. The pace of Hezbollah's launching of anti-armor missiles is exceptional and the use of the precision weapon is unprecedented and there are new settlements that have entered the targeting range. اب دو امپورٹنٹ انہوں نے باتیں کی ہیں. ایک تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جو شدت ہے, پیس ہے, وہ بڑھ چکی ہے, اور دوسرا جو رینج ہے وہ بھی بڑھ چکی ہے. یعنی اس سے پہلے جو جنگ کا پچھلا فیز تھا اس میں بارڈر کے ساتھ ساتھ حملے ہو رہے تھے. اب جس نئے فیز میں ہم داخل ہوئے ہیں اور ابھی کمپلیٹلی اس میں امپلیمنٹیشن نہیں ہوئی, ہم بس سمجھ لیں کہ ابھی اس نئے فیز میں داخل ہوئے جس کا اب آغاز ہو چکا ہے اور اس میں شدت مزید بڑھے گی, لیکن آغاز ایک نئے فیز کا ہو چکا ہے. اس نئے فیز میں کیا ہوا ہے کہ رینج بڑھ گئی ہے. اب بارڈر سے اندر ڈیپ جا کر 10-10, 15-15 کلومیٹر ڈیپ جا کر اندر حملے ہو رہے ہیں. تو یہ اسرائیل کے لیے بڑی پریشانی کی بات ہے کہ پہلے تو چلے فرنٹ لائن کا مسئلہ تھا, آپ نے فرنٹ لائن سے ساری سیٹلمنٹس خالی کروائی, لاکھوں اسرائیلیوں کو وہاں سے نکالا, بھائی پیچھے چلے جاؤ. وہ اب پیچھے بھی حملے شروع ہو گئے, تو اب پیچھے سے کتنا پیچھے جائیں گے اور کدھر جائیں گے, یہ ان کے لیے مسئلہ ہے. اس کے علاوہ اسرائیلی میڈیا کا ایک اور بیان دیکھیے کہ نصر اللہ واز اینڈ اسٹل از اے ماسٹر آف کانفلکٹ مینجمنٹ اینڈ فائٹنگ. کہتے ہیں ماسٹر ہے, نصر اللہ جو ہے وہ ماسٹر ہے, اور اس کا وہ کیا سوچتا ہے, کس طرح سے امپلیمنٹ کرتا ہے, کیا پلان بناتا ہے اور اس کو ایگزیکیوٹ کس طرح سے کرتا ہے, وہ اس میں ماسٹر ہے. اس کا کوئی جگاڑ نہیں ہے, اور اس کا مطلب جو پلان وہ لے کر چل رہا ہے, جس طرح سے جنگ کو آگے بڑھا رہا ہے, وہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ اب اس کا کیا کریں. پھر آخری سب سے امپورٹنٹ بیان وہ کہہ رہے ہیں جی حزب اللہ ہیز نو ریئل انٹینشن ٹو پریکٹیکلی withdraw فرام دا بارڈر. اب یہ بہت امپورٹنٹ انہوں نے بات کی ہے, کیونکہ اس وقت اسرائیل کی یہ پوری کوشش ہے کہ غزہ میں جنگ چلتی رہے اور حزب اللہ داخل نہ ہو. غزہ میں وہ بمباری کرتے رہیں, بچوں کو شہید کرتے رہیں, وہاں پر بم گراتے رہیں, محاصرہ جاری رکھیں, وہاں پر کھانا. آپ کو پتہ ہے اس وقت شدید سردی کا موسم ہے, شدید سردی کا, اور وہاں پر بارشیں ہو رہی ہیں, اور ساتھ آپ کو پتہ ہے مطلب ایک چھوٹا سا علاقہ, ساتھ سمندر لگتا ہے, سردی اور اوپر سے بارشیں, اور اس میں کھانے کو چیز نہیں ہے, پینے کو پانی نہیں ہے, رہنے کو جگہ نہیں ہے, مطلب پہننے کو کپڑا نہیں ہے. آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس وقت ان کی کیا صورتحال ہوگی. یو این کہہ رہا ہے کہ 70% جو گھر ہیں وہ ڈیمیج ہو چکے ہیں یا ڈسٹرائے ہو چکے ہیں. 1.9 ملین آبادی جو ہے وہ ڈسپلیس ہو چکی ہے. 25 لاکھ ٹوٹل ہے اور 19 لاکھ ڈسپلیس ہو چکے ہیں, یہ یو این کہہ رہا ہے. تو اس شدید سردی کے موسم میں آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے, جب اوپر سے بارشیں بھی شروع ہو گئی ہیں, کہ وہ کس طرح سے لوگ اپنا گزارا کر رہے ہیں. تو یہاں پر اسرائیل کی اسٹریٹجی یہ ہے کہ جو غزہ میں یہ ظلم ہم اسی طرح سے ڈھاتے رہیں, لیکن حزب اللہ جنگ میں نہ آئے. تو اس کے لیے وہ ڈیلیگیشنز بھیج رہے ہیں, یورپین ہوں یا امریکنز ہوں, وہ سارے وہاں پر جا رہے ہیں, پریشرائز انہوں نے کرنے کی کوشش کی ہے. لیکن حزب اللہ جو ہے وہ آج خود اسرائیلی میڈیا اس بات کو تسلیم کر رہا ہے. ہم تو آپ کو بار بار رپورٹ کر ہی رہے ہیں کہ حزب اللہ پیچھے ہٹنے والی نہیں ہے, اور اس نے انکار کر دیا ہے. تمام جو اب نئے ڈپلومیٹس وہاں پر گئے ہیں اور انہوں نے بات جا کر انہوں نے کہا نہیں, ہم بالکل نہ پیچھے ہٹیں گے, نہ حملے بند کریں گے, بلکہ حملے اب ہمارے تیز ہوں گے. اگر آپ نے اس جنگ کو روکنا ہے تو آپ جائیں اور اسرائیل کو روکیں. ٹھیک ہے, تو آج اسرائیلی میڈیا بھی اس بات کا وہ کر رہا ہے, اظہار کر رہا ہے کہ ان کی کوئی انٹینشن نہیں ہے وڈرا کرنے کی. تو اٹس مین کہ یہ حملے جاری رہیں گے, بڑھیں گے, اور اب ہم ایک نئی میجر وار میں جا رہے ہیں. اچھا, اس کے علاوہ دو اور امپورٹنٹ چیزیں جو حزب اللہ نے بتائی ہیں جو انہوں نے حملے کیے ہیں. We deny the false Israeli claim of targeting the party's marching unit or ایئر فورس آفیشل. اب اس میں اسرائیل نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ انہوں نے حزب اللہ کے جو ایئر فورس آفیشل ہیں ان کو نشانہ بنایا اور ان کو شہید کیا. تو حزب اللہ اس پر کہہ رہی ہے کہ ہم یہ فالس ہے, یہ فیک خبر ہے, اسرائیل نے غلط کلیم کیا ہے, کوئی ہمارا ایئر فورس کا آفیشل شہید نہیں ہوا. اور ویسے بھی حزب اللہ یا باقی جو ہیں وہ جب ان کا کوئی شہید ہوتا ہے تو وہ اوپنلی کہتے ہیں کہ جی ہمارا شہید ہوا ہے, اسرائیل کی طرح چھپاتے نہیں ہیں, بزدلوں کی طرح
मतलब औरतों और बच्चों पर हमला नहीं करते, और जब अपना कोई फौजी कोई कमांडर शहीद होता है तो बताते हैं कि ये हमारा हुआ है, इनकी तरह छुपाते नहीं। तो वो कह रहे हैं कि हमारा ये जो क्लेम कर रहे हैं कि एयर फोर्स का कोई ऑफिशियल शहीद किया है, ये गलत क्लेम है, ये इस तरह नहीं है। फिर नाज़रीन लेबनान में एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट सर्वे हुआ है और वहां पर बताया गया है कि किस तरह पूरा लेबनान इकट्ठा हो। यानी ये फर्क ये समझे कि हिजबुल्लाह तो लेबनान में ऑपरेट करने वाली एक तंजीम है, वो लेबनान तो नहीं है, वो लेबनान की हुकूमत या उसकी ऑफिशियल आर्मी तो नहीं है। लेकिन सर्वे ये कह रहा है कि पूरा लेबनान जो है वो हिजबुल्लाह के पीछे खड़ा है और पूरा लेबनान इस वक्त पुकार रहा है कि हमें इसराइल पर हमला करना चाहिए और फ़लस्तीन की आज़ादी के लिए आखिरी हद तक जाना चाहिए। ये सर्वे किसने किया है, इससे आपको ऑथेंटिसिटी में कोई शक नहीं रहना चाहिए। ये वाशिंगटन इंस्टीट्यूट ने सर्वे किया है, यानी कोई लेबनान का कोई लोकल कोई नहीं है इदारा, ये वाशिंगटन इंस्टीट्यूट ने सर्वे किया है और अमेरिका में ये पब्लिश हुआ है। और वो कह रहे हैं देयर इज एन ओवरवेलमिंग कंसेंसस इन लेबनान, 99% consensus है that the Arab countries must immediately cut off all contacts with Israel in protest against its military action in Gaza। कि पूरा एक तो जो लेबनान है वो कंसेंसस के साथ इकट्ठा खड़ा है, फ़लस्तीन के साथ खड़ा है, और दूसरा पूरा लेबनान ये कह रहा है कि तमाम अरबों को इसराइल के साथ हर तरह के जो ताल्लुकात हैं उनको ख़त्म कर देना चाहिए। बिल्कुल ना ही जो माली हैं, इकोनॉमिक हैं या पॉलिटिकल हैं, हर तरह के डिप्लोमेट हैं, हर तरह के ताल्लुकात जो हैं वो फिल फॉर हमें कट ऑफ करने चाहिए और ये फ़लस्तीनियों के साथ हमें पूरी तौर पर खड़ा होना चाहिए। उनकी आज़ादी के लिए हम जिस हद तक जा सकते हैं हमें जाना चाहिए। लेबनान में कंसेंसस है और ये बता कौन रहा है, वाशिंगटन इंस्टीट्यूट। तो ये नाज़रीन लेबनान के हवाले से अहम तरीन खबरें थी जो कि आपके साथ शेयर की। और इस वक्त एक बात आप ज़हन में रखेंगे, जंग के समेटने में कहीं नज़र नहीं आ रही, जंग इस वक्त फैल रही है। जो एंटनी ब्लिंकन, उस हवाले से अब मेरे पास बड़ी तफसीलात आई हैं, अगली वीडियो में कोशिश करता हूँ ज़रूर आपको बताऊँ कि जंग इस वक्त कहाँ खड़ी है ओवरऑल रीजनली और ग्लोबली, क्या चीज़ें अंदर खाते चल रही हैं। और कुछ तो ये भी खबरें आ रही हैं कि सऊदी अरब कहीं रिकग्नाइज कर रहा है इसराइल को इस सूरत हाल में जंग के दौरान। वो उसमें हकीकत है या नहीं वो आपको ज़रूर बताएंगे, लेकिन ये है सिर्फ लेबनान के हद तक मैं आपको बता दूं कि जंग यहाँ पर हमें फैलती हुई और एस्केलेट करती हुई नजर आ रही है। यानी कोई ऐसा फैक्टर नहीं है जो हमें ये बताए कि भाई नहीं जंग पीछे हट रही है और मामला सुलझाव की तरफ जा रहे हैं, ऐसा तो कोई फैक्टर है ही नहीं। सो मामला अब डीप से डीप हो रहे हैं। अब आपको ईरान के हवाले से जल्दी जल्दी अपडेट कर देते हैं। नज़र ईरान के हवाले से बहुत बड़ी खबर ये सामने आई है कि ईरान ने अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम को बहुत तेज़ कर दिया, बहुत वो कह रहे हैं कि फुल स्पीड में जितना वो मतलब एक हो सकता है, मतलब वो कोशिश कर रहे हैं कि इसको जल्द अज जल्द कंप्लीट किया जाए। इससे पहले हमने ट्रंप की स्टेटमेंट आपके सामने रखे थे। ट्रंप ने कहा था कि ईरान इज़ ओनली 34 डेज अवे फ्राम न्यूक्लियर प्रोग्राम। ठीक है, तो वहाँ पर एक हंगामा मच गया अमेरिका में कि भाई अगर वो 34 दिन दूर है ईरान अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम बनाने में, तो अमेरिका क्या कर रहा है और फिर इसराइल का क्या होगा। जब ईरान ये साफ अल्फाज में कह चुका, आपको पता है जो ईरान का ऑफिशियल स्क्वायर है वहां पर एक क्लॉक लगा हुआ है और आपको पता है वो क्लॉक क्या है, उस क्लॉक में एक टाइम दिया गया है कि इतने टाइम में इसराइल खत्म हो जाएगा और वो उल्टा क्लॉक चल रहा है कि अब इतना, जैसे कहते हैं ना 2 घंटे रह गए, 4 रह गए, 10 दिन रह गए, 20 दिन रह गए, वहां पर एक टाइम लिमिट सेट है कि इतने टाइम के बाद इसराइल खत्म हो जाएगा। तो वहां पर क्लॉक लगा रहा है और क्लॉक एंटी चल रहा है। और ये सुप्रीम लीडर ने कहा था, यानी जो उनके सुप्रीम लीडर है उन्होंने कहा था कि इस टाइम तक इसराइल खत्म हो जाएगा और उसके बाद क्लॉक वहां पर लगाएगा, यानी वो रियासत की जानिब से वो क्लॉक वहां पर लगाएगा। तो ईरान जिसकी ऑफिशियली स्टेटेड पॉलिसी ये है कि इसराइल को उन्होंने खत्म करना है और उनके सुप्रीम लीडर की स्पीच के बाद वहां पर क्लॉक लगा हुआ है कि इतने टाइम के बाद इसराइल खत्म हो जाएगा, वो न्यूक्लियर बम बनाने जा रहा है। तो खलबली अब मचेगी या नहीं बचेगी। और अब बड़ी खबर यह भी है कि जो IAEA, अब ये जो न्यूक्लियर सारी जो चीज़ें हैं, प्रोग्राम्स हैं दुनिया भर में, जो रियासतें अगर कोई बनाना चाहता है या जो भी न्यूक्लियर के हवाले से एक्टिविटी होती है उसको ये इदारा देखता है, ये इंटरनेशनल इदारा है। तो और ये तमाम इन चीज़ों को हैंडल करता है और इनको मॉनिटर करता है कि कौन यूरेनियम की इनरिचमेंट कितनी कर रहा है, कौन न्यूक्लियर प्रोग्राम बनाने जा रहा है, कौन क्या कर रहा है। ये सारा एक इंटरनेशनल इदारा जैसे UN, मतलब उसके तहत ये एक इदारा है जो सारा इसको मॉनिटर करता है। और उसने भी अब तस्दीक कर दी है, जी हाँ, उसने भी तस्दीक कर दी है कि ईरान अपना एक तो न्यूक्लियर प्रोग्राम बना रहा है एंड दूसरा बहुत तेज़ी के साथ बना रहा है। और इस पर वेस्ट ने यह बयान भी देख लीजिए कि बहुत ज़्यादा कंडेम किया है
اور کیونکہ وہاں پر مطلب ایک عجیب سا معاملہ بن گیا ہے کہ بھئی ایران بنانے جا رہا ہے، تو انہوں نے کنڈیم بھی کیا ہے کہ اس کو فی الفور چھوڑ دینا چاہیے، لیکن ایران چھوڑنے والا نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اب ایران کو یہ لگ رہا ہے کہ جنگ ہم نے لڑنی ہے اسرائیل کے ساتھ، امریکہ کے ساتھ، کسی بھی، یعنی امریکہ کہہ رہا ہے، امریکی آفیشلز نیشنل چینل پر بیٹھ کر کہہ رہے ہیں کہ وی کین ناٹ رول اوور دا پاسبلٹی آف وار ود ایران، کہ ایران کے ساتھ جنگ ہونی ہے، یہ پاسبلٹی ہے، یہ چانسز ہیں، یہ امریکی آفیشلز کہہ رہے ہیں۔ اور اسرائیل تو مطلب وہ تو نتنیاہو چاہتا ہی ہے کہ ایران کے ساتھ جنگ ہو، تو اگر یہ جنگ پرولونگ ہو، غزہ کی جنگ وہ ہار چکا ہے، تو اس کو لگتا ہے کہ جنگ ایکسپینڈ ہوگی تو وہ فاتح شاید ہو جائے، امریکن اس جنگ میں آ جائیں، ٹھیک ہے۔ تو ایران کو لگتا ہے کہ جنگ تو ہونی ہے۔ پھر دوسری بات یہ ہے کہ اب جو انٹرنیشنل لا ہے، جو رول بیس آرڈر بنایا گیا تھا 1945 کے بعد جب جنگ ختم ہوئی، جنگ عظیم دوم، اور یو این بنا اور ایک انٹرنیشنل لا بنا، رول بیس آرڈر اس کو کہتے ہیں، رول یعنی رولز اینڈ ریگولیشن والا رول، کہ قائد و قانون کے تحت کہ جو نیا انٹرنیشنل ایک نظام بنایا گیا تھا وہ تو غزہ میں دفن ہو گیا ہے، وہ انٹرنیشنل لا تو غزہ میں دفن ہو گیا ہے، تو اب ایک نیا ورلڈ آرڈر دنیا میں بننے جا رہا ہے، اور اس نئے ورلڈ آرڈر بنانے میں ایران کا بھی بہت کردار ہے۔ اس میں ایران، رشیا، چائنا، یہ فرنٹ لائن سٹیٹس ہیں نئے ورلڈ آرڈر میں۔ تو بھائی ایران اس میں بغیر نیوکلیر پاور ہوئے آگے کس طرح سے بڑھ سکتا ہے جب اس کا سامنا نیوکلیر طاقتوں کے ساتھ ہونے جا رہا ہے، اور اسرائیل کہہ رہا ہے کہ ہم جنگ کرنے جا رہے ہیں ایران سے، امریکہ کہہ رہا ہے کہ ایران کے ساتھ، اور معاملات پورے جو ہیں وہ جنگ کی طرف جا رہے ہیں۔ تو ایسے میں نیوکلیر طاقتوں کے ساتھ وہ کس طرح سامنا کر سکتا ہے بغیر نیوکلیر طاقت ہوئے؟ اور پھر جب وہ نیا ورلڈ آرڈر بنانے جا رہا ہے تو بغیر نیوکلیر پاور ہوئے وہ بنا سکتا ہے؟ تو نہیں، اسی لیے جو صرف ایک محاذ جس پر ایران کمزور ہے وہ نیوکلیر ہے کا محاذ ہے، تو اس کو اس نے پوری طرح سے جو ہے اس کمی کو دور کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ اور اس میں مطلب اہم بات یہ ہے کہ تمام اطراف سے یہ تصدیق، کیونکہ یہ خفیہ ہوتا ہے نا، انہوں نے پریس کانفرنس آ کے تھوڑی کرنی ہے کہ جی ہاں ہم بنا رہے ہیں، ہم نیوکلیر پروگرام بنا رہے ہیں، تو تمام جو دنیا کے ادارے ہیں بڑے، وہ اب انہوں نے تصدیق کر دی ہے کہ بھائی واقعتاً ایران اپنا نیوکلیر پروگرام بنا رہا ہے اور بہت تیزی کے ساتھ بنا رہا ہے۔ تو یہ خطرہ ہے اس کو، اسرائیل کو بھی اور امریکہ کو بھی۔ تو یہ اہم ترین اور تازہ ترین حقائق ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کیا، اپنی رائے ضرور آگاہ کریں۔ جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔